अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, आइएगा आज मैं आपकी खिदमत में उन हजरात के लिए एक ऐसी दुआ बताने के लिए जा रहा हूँ जिनके ऊपर हज़ारों लाखों और करोड़ों रुपए का कर्जा है। जाहिर सी बात है, जब इंसान किसी मुसीबत में, किसी परेशानी में मुब्तला हो जाता है तो वो अपने किसी दोस्त से या किसी रिश्तेदार से या किसी मिलने वाले से कुछ पैसे उधार ले लेता है। मतलब वो कहीं से भी इंतज़ाम करता है, कर्जा 1 लाख का, 2 लाख का, जितनी उसे ज़रूरत होती है वो उतना इंतज़ाम करता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि रिश्तेदार, दोस्त तो अहबाब सब मना कर देते हैं, ठीक है, तो बैंक से जाकर के वो कर्जा लेकर के आ जाता है, बैंक के कर्ज के नीचे दब जाता है। तो ना जाने जिसका जैसे जैसे हिसाब होता है वहां से वो कर्जा ले लेता है, 1 महीने के लिए, 2 महीने के लिए या 1 साल के लिए। अब जाहिर सी बात है, जो 1 साल का टाइम दिया था कि भाई 1 साल में हम आपके पैसे लौटा देंगे, आपका कारोबार पहले बहुत अच्छा चल रहा था और जो कारोबार, जो कामों काज आपका चल रहा था ना, तो आपने उसी का हिसाब लगाते हुए कि भाई महीने में हम 20-25 हज़ार रुपये कमा लेते हैं, तो अगर इस तरीके से हम 10 हज़ार रुपये महीना भी बचाएंगे तो हम 1 साल में कर्जा अदा कर देंगे। अपने काम का, अपने कारोबार का, अपने बजट के हिसाब से उन्होंने कर्जा ले लिया। और जैसे ही कर्जा लिया तो पता चला कि धीरे धीरे करके काम भी जो है डाउन हो गया और जो काम हम कर रहे थे उसमें काफ़ी गिरावट आ गई और हमें घाटा हो गया बजाय नफ़ा के। अब कर्जा हम कैसे अदा करें, अब यही टेंशन में इंसान रहने लगता है, ठीक है। तो अगर आपके ऊपर भी किसी रिश्तेदार का, किसी दोस्त का या किसी का भी कर्जा है तो ये वीडियो आपके लिए ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होने वाली है। और मैं ये दुआ हदीस पाक के हवाले से आपकी खिदमत में रखूँगा। जाहिर सी बात है, जब इंसान के ऊपर कर्जा होता है ना तो उसे खाना पीना, उठना बैठना, ओढ़ना पहनना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। क्यों? इसलिए मान लीजिएगा आपके ऊपर 1 लाख रुपए किसी के आ रहे हैं, ठीक है, या 5 लाख रुपए आ रहे हैं, 3 लाख रुपए आ रहे हैं, और आपने अच्छे कपड़े पहने और जूते वगैरह अच्छी पोजीशन में आप जा रहे हैं कहीं मेहमानदारी में। अब जिसका आपके ऊपर 1 लाख रुपए का कर्जा आ रहा है वो भी वहां पर मिल गया और आपने जो वादा किया था अब वो वादा भी जो है निकल गया और आप पैसे ना दे सके। तो वो इंसान भी कहेगा यार बताओ कितने अच्छे कपड़े पहन रहा, सब कुछ कर रहा, मेरा पैसा वापस नहीं लौटा रहा है। तो इंसान ना ओढ़ सकता है, ना पहन सकता है, ना कुछ अच्छा खा सकता है जब तक कि कर्जा अदा ना हो जाए। इंसान इसी गम में रहता है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, एक वाकया मैं आपको सुना रहा हूं। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, इमाम बैहक़ी ने भी इसको नकल किया है, अबू दाऊद शरीफ के अंदर यह हदीस पाक मौजूद है कि हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि एक मर्तबा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे सहाबी हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह ताला अन्हु को देखा। आपको जब देखा तो देखने के बाद में आकाए दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू उमामा, ये तुम्हारी क्या हालत हो गई है, क्या हालत हो गई है, बड़े एकदम दुबले हो गए हो और आपके चेहरे पर ये गम के आसार नजर आ रहे हैं, क्या टेंशन है, क्या गम है आपको। तो जाहिर सी बात है, इंसान किसी मुसीबत में चल रहा हो और कोई हमसे हमारा हाल पूछ ले तो आंखें भर आती हैं और दिल ऐसे भर जाता है, आंखों में आंसू आ जाते हैं कि यार ये मेरा हमदर्द है और मुझसे मेरा हाल पूछ रहा है। और फिर जिसका हाल दोनों आलम के मालिक व मुख्तार अल्लाह के नबी पूछ ले तो उसकी तो किस्मत ही जाग जाएगी। तो हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं गमों में मुब्तला हूँ। आका फरमाते हैं, बताओ क्या गम लगे हुए हैं। तो हज़रत अबू उमामा अर्ज़ करते हैं, अल्लाह के नबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जा हो गया है और मैं उसी कर्जे के गम में गिरफ्तार हूँ। मुझे रातों को नींद नहीं आती, मुझे खाना पीना अच्छा नहीं लगता और मैं हर वक्त यही सोचता रहता हूँ कि ये मेरा कर्जा कैसे अदा होगा। जब इतनी बात अपने दिल की हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में रखी तो आका फरमाते हैं, ए अबू उमामा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है,
غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں تمہیں ایک ایسی دعا بتانے کے لیے جا رہا ہوں, کچھ ایسے کلمات آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں. اگر یہ دعا آپ نے صبح اور شام 2 ٹائم اگر پڑھ لی تو آپ کا یہ قرضہ ادا ہو جائے گا, آپ کا یہ قرض ختم ہو جائے گا اور آپ کے یہ غم دور ہو جائیں گے. جب اتنا سنا تو سننے کے بعد حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فدا کا امی و ابی, آقا وہ دعا آپ مجھے بتا دیجیے گا. تو آقا ارشاد فرماتے ہیں وہ دعا یہ ہے کہ آپ کو روزانہ صبح اور شام پڑھنا ہے. دعا یہ ہے, اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزن واعوذ بکا من العجز والکسل واعوذ بکا من البخل والجبن واعوذ بکا من غلبۃ الدین وقہر الرجال. یہ دعا ہے. اس دعا کو روزانہ صبح اور شام پڑھنا ہے معمول کے ساتھ, اور یہ اس وقت تک پڑھنا ہے جب تک آپ کا قرضہ ادا نہ ہو جائے. یہ دعا کس نے بتائی؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے. کسے؟ اپنے پیارے صحابی حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. آپ چلے گئے خوشی خوشی, اور ظاہر سی بات ہے آپ کا ہمارا سب کا عقیدہ ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بالکل برحق ہے. جو آپ نے فرما دیا وہ بالکل حق ہے. چلے گئے, آپ نے صبح شام اس دعا کو پڑھنا شروع کر دیا. تو آگے لکھتے ہیں حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اسے حسب الارشاد, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا تھا اس کے مطابق میں نے پڑھنا شروع کر دیا. تو اللہ پاک نے چند دنوں میں ہی میرے غموں کو اور میرے قرضے کو دور کر دیا, مجھے قرض سے چھٹکارا دے دیا اور قرض سے نجات عطا فرما دی. ٹھیک ہے, اس دعا کو پڑھنے کی برکت سے. تو میرے پیارے عزیز دوستو, یہ دعا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی ہے. اگر آپ کے اوپر بھی ہزاروں لاکھوں کروڑوں کا بھی قرضہ ہے نا, تو پھر آپ اس دعا کو پڑھنا شروع کر دیں, لیکن 5 وقت کی نماز آپ ضرور پڑھیے گا. ٹھیک ہے, جتنے بھی وظیفے ہوتے ہیں, دعائیں ہوتی ہیں, یہ سب جبھی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتے ہیں جب انسان 5 وقت کی نماز پڑھ رہا ہوتا ہے. نمازیں چھوڑ کر کوئی کتنے بھی وظیفے کر لے, کتنے بھی دعائیں مانگ لے, سب معلق رہتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس دعا کو آپ پڑھیے گا, انشاءاللہ آپ کا قرضہ ادا ہو جائے گا. اب بات یہ آتی ہے, بہت سارے لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ حضرت ہم تو اس دعا کو یاد نہیں کر سکتے, پڑھ نہیں سکتے, کیا کریں گے؟ تو اگر آپ پڑھنا نہیں جانتے ہیں اور آپ یاد نہیں کر سکتے ہیں تو ایک چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں تحفہ نوری, یہ تحفہ نوری ہے. اس کے فائدے یہ ہیں کہ اگر آپ کا کاروبار نہیں چل رہا ہے تو اسے آپ اپنے سینے والی پاکٹ میں رکھیے گا, یا اپنے گھر میں رکھیے گا, یا اپنی دکان میں رکھیے گا. آپ کا انشاءاللہ کاروبار چلے گا. یا گھر کے اندر کوئی بیمار ہے اور آپ دوا کرا کے تھک چکے ہیں لیکن بیماری جانے کا نام نہیں لے رہی ہے, آپ نے سارے چیک اپ کرا لیے, ساری جانچیں کرا لی ہے نا, لیکن جانچوں میں کچھ نہیں آتا, چیک اپ میں کچھ نہیں آ رہا ہے, دوا بھی کام نہیں کر رہی ہے, تو پھر آپ کو روحانی علاج کی ضرورت ہے. یہ جو تحفہ نوری ہے نا, اس کو آپ پانی میں ڈال کے اپنے مریض کو پلائیے گا, انشاءاللہ روحانی علاج ہو جائے گا, بیماری بالکل جڑ سے ختم ہو جائے گی, دوا بھی کام کرے گی. ٹھیک ہے, اور اگر کسی کا گھر کے اندر آسیبی اثر ہے, بھوت پریت کا اثر ہے, جنات کا اثر ہے, یا مان لیجیے گا گھر کے اندر پریشانیاں مصیبتیں آ رہی ہیں, تو پھر اس تحفہ نوری کو آپ اپنے گھر میں ضرور رکھیے گا یا اپنے پاس رکھیے گا. اب ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں, دیکھیے گا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا کاروبار بڑا اچھا چل رہا تھا, اچانک سے آپ کا کاروبار ڈاؤن ہو گیا, کسٹمر آنے بند ہو گئے, یا کام ملنا بند ہو گیا, یا آپ کو لوگوں نے کام دینا بند کر دیا ہے. چاروں طرف سے آپ کے جو کھانے کمانے کے راستے تھے نا, وہ سارے کے سارے بند ہونے لگے. تو انسان سوچتا ہے کہ یار پہلے سب کچھ اچھا چل رہا تھا, اچانک سے کیا ہو گیا؟ تو میرے پیارے عزیز دوستو, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے کاروبار کو نظر بھی لگ جاتی ہے, کام و کاج کو نظر لگ جاتی ہے, اور نظر کا لگنا حق ہے, اور انسان کو خود کو بھی نظر لگ جاتی ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں العین حق, کہ نظر کا لگنا یہ حق ہے. اور دوسری حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر اونٹوں کو کسی کی نظر لگ جائے تو اونٹ کو ہانڈی تک پہنچا دیتی ہے, اور اگر کسی انسان کو نظر لگ جائے تو اسے پھر قبر تک پہنچا دیتی ہے.
اسی طریقے سے کاروبار کو بھی نظر لگتی ہے، کام و کاج کو بھی نظر لگتی ہے، اور حسد کرنے والے بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ جب زیادہ حسد کرنے لگتے ہیں نا لوگ، کیا کرتے ہیں، جادو ٹونا کرا دیتے ہیں، بندشیں لگوا دیتے ہیں، تاکہ یہ بالکل اس کا کام بند ہو جائے، یہ برباد ہو جائے، پریشان ہو جائے، روڈ پہ آ جائے، اور نہ جانے کتنے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ بیچارے جن کا کاروبار اچھا چل رہا تھا، سب کچھ اچھا تھا، آج اتنے برباد ہو گئے کہ وہ کرایوں کے مکان پہ رہ رہے ہیں اور قرضے میں پھنسے ہوئے ہیں۔ تو اگر آپ کے اوپر بھی ہزاروں لاکھوں روپے قرضہ ہو گیا ہے، کام بند ہو گیا ہے، بندشیں کروا دی ہیں، جادو ٹونے کا اثر ہو گیا ہے، یا یوں سمجھیے گا نظر وغیرہ کی لگ گئی ہے، جنات کی نظر ہو گئی ہے، تو پھر یہ تحفہ نوری آپ کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اسے آپ اپنے پاس میں رکھیے گا، اپنے گھر میں رکھیے گا، اپنی دکان میں رکھیے گا، انشاءاللہ برکتیں ہوں گی، غیب سے آپ کی مدد ہوگی، قرضہ بھی ادا ہوگا، کاروبار بھی خوب چلے گا، بیماری ہے تو بیماری بھی انشاءاللہ دور ہو جائے گی۔ اس تحفہ نوری کو اگر آپ منگانا چاہتے ہیں تو میں نے ایک کانٹیکٹ نمبر دے دیا ہے، اس نمبر پہ کال کر کے آپ ہمارے یہاں سے تحفہ نوری کو منگوا سکتے ہیں۔ اللہ پاک شفا عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔